लतीफ साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा, क्या 21 अक्टूबर की तारीख को हतमी समझा जाए? क्या फिर तो तारीख तब्दील नहीं होगी उनकी वापसी की? नहीं, रहमान इसको हतमी समझे और बफजल ज़िंदगी इंशाअल्लाह 21 अक्टूबर को वो पाकिस्तान आएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, और आज जो इजलास हुआ उसमें क्या तय पाया है? पार्टी किस तरह से मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी पर इंतजामात करेगी? नहीं, देखें, जहां तक तल्लक है ना इस सवाल का, अभी आपने जो बात की थी कि उनकी वापसी से मुस्लिम लीग पर क्या असर पड़ेगा। देखें, मुस्लिम लीग तो है ही उनके दमखम से। जहां तक सवाल तो ये होना चाहिए कि उसके असरात पाकिस्तान की सियासत पे या पाकिस्तानी अवाम पर कैसे आएंगे या रियासत पर कैसे आएंगे। तो वो उनका माजी गवाह है। जब वो आए, जब अवाम ने उनको चुना तो उन्होंने बड़े बड़े चैलेंजेस का सामना किया। आप देखते हैं उन्होंने दिफा के हवाले से पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाया। उन्होंने 2013 में जब तीसरी दफ़ा आए, पाकिस्तान के अंधेरे दूर किए, पाकिस्तान से दहशतगर्दी का खात्मा किया, पाकिस्तान को सी पैक दिया, पाकिस्तान की महंगाई कंट्रोल रखी, पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी में कमी लाए। ये सारी वो चीज़ें हैं जो कौम उन पे एतमाद करती है और कौम समझती है कि जो आज के हालात हैं इनसे निकलने में नवाज शरीफ ही जो एक ऐसे मसीहा हैं, एक रहबर हैं जो इस रियासत को निकाल सकते हैं। अच्छा, लेकिन मियां साहब, वो तो बात आपकी ठीक है, लेकिन मुस्लिम लीग नून की सियासत के हवाले से भी बात की जाती है कि शहबाज शरीफ का पार्टी को लीड करने का तरीका और है, और मियां नवाज शरीफ का जो अंदाज़े सियासत है वो कदरे जारहाना है। और आपको क्योंकि अभी इंतखाब में भी जाना है, एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात हों या दीगर जमातों के साथ ताल्लुकात हों, तो ये चीज़ें तो पार्टी के लिए भी बड़ा मैटर करती हैं। आपको लगता है कि उनमें कोई तब्दीली आएगी या वो उसी तरह से चलेंगी जिस तरह से पार्टी अभी इन मामलात को चला रही है? रहमान, अगर बात सीधी सी है कि नवाज शरीफ का फलसफा ही चलेगा और नवाज शरीफ का फलसफा जो है उस पे वो शहबाज शरीफ साहब हों, कोई और जमात का मेंबर हो, कोई ओहदेदार हो, तमाम के तमाम उसी फलसफे पे चलने के पाबंद हैं और पाबंदी करते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि अल्फाज का चुनाव, हाँ ये ज़रूर है कि किसी की राय तरीक़ाकार ज़रा मुख्तलिफ हो सकता है, होता है जमातों में, होता है ख़ानदानों में, होता है एक सोच के लोगों में भी। मगर मैं ये ज़रूर आपको बता दूं कि उस फलसफे पे चलते हुए ही आप पाकिस्तान की इस डूबी कश्ती को बाहर निकाल सकते हैं। अदरवाइज और कोई तरीका और कोई सोच और कोई नजरिया और कोई तरीकाकार है नहीं और रह नहीं गया जो आजमाया ना गया हो 75 सालों में। और नजरिया यही है, फलसफा यही है कि आप आइन कानून के मुताबिक अदारों में बैठे लोग काम करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की कर सकता है, खुशहाली की जानिब बढ़ सकता है, आप मालियाती अदारों से जान छुड़वा सकते हैं, आप महंगाई को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी जमात जो अवामी जमात खुद को कहलाए और ये उसका फलसफा ना हो। नहीं, मगर मियां साहब, क्या ये पार्टी अभी भी मियां साहब के फलसफे के मुताबिक ही चल रही है? जो अभी आप लोगों ने फैसले लिए, हुकूमत लेने का फैसला हो या जो अभी पिछले 16 महीने 17 महीने के फैसले हैं? रहमान, बात तो सीधी है कि 2017 में जो यहाँ किरदारों ने किरदार अदा किया और उसमें आलमी कुव्वतें भी शामिल हुई और सहूलतकारी उनको यहाँ से मिली। अगर उसका कच्चा चिट्टा नवाज शरीफ बता दें, जो कि बताना होगा, वो बता दें तो पाकिस्तानी कौम को उस साजिश का पता चल जाएगा जो 9-10 मई को एक झलक नजर आई लोगों को पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान की ईंट से ईंट जो बजा दी गई। और देखें, हमेशा ही होता यह है कि जब पाकिस्तान तरक्की करता है, जब पाकिस्तान आगे बढ़ता है तो उसको ब्रेक क्यों लगाई जाती है
اور کون لگانے والے لوگ ہوتے ہیں. اور جب کبھی ماشاء اللہ لگتا ہے اس ملک کے اندر تو اس میں ڈالروں کی بارش کیوں ہوتی ہے, یہ بھی ایک سوچنے کا مقام ہے. مگر آپ یہ دیکھیں کہ جب ڈالر کی برسات ہوتی ہے ماشاءاللہ ادوار میں, تو اس کے بعد جب ماشاءاللہ ہٹتا ہے تو اس کے اثرات پھر کئی دہائیوں تک ملک کے عوام بھگتتے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ ترقی کی منازل طے کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ پاکستان کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں, تو پھر رحمان اظہر صاحب آپ کو کسی آئین, قانون, کسی فلسفے, کسی منصوبہ بندی کے بغیر آپ اس ملک کو نہیں چلا سکتے کہ آپ ڈے ٹو ڈے کوئی منصوبہ بندی بنائیں اور یہ ملک چل جائے. یہ اب بہت ہو گیا اس ملک کے ساتھ. تو میں آج بھی یہ کہوں گا کہ اگر آج بھی تمام اداروں میں بیٹھے لوگ غیر سیاسی ہو جائیں, انصاف پر مبنی فیصلے ہوں, انصاف پر مبنی میرٹ پہ آپ عوام کی توقعات خواہشات کے مطابق چلیں, عوام کے فیصلوں کو رد نہ کریں, تو یہ ملک آج بھی چل سکتا ہے. ٹھیک, لیکن میاں صاحب ان کے قانونی معاملات تو ابھی بھی ہیں. نگران وزیر اعظم نے بھی اس حوالے سے بیان دیا, تو نون لیگ نے کیا حکمت عملی بنائی ہے, ان کے قانونی معاملات کو کس طرح سے ڈیل کیا جائے گا ان کی واپسی کے اوپر, یہ ایک بڑا سوال ہے. رحمان اظہر, میں تو کم از کم آپ کی فیملی کو جانتا ہوں, ایک آپ قانون سے نہ صرف واقف لوگ ہیں, قانون کی تشریح کرنے والے ہیں, آپ خود ایک قانون دان بھی ہیں. میں آپ سے یہ سوال کروں گا کہ کیا انصاف فراہم کرنے والے ادارے جب انصاف نہ دے رہے ہوں, اور جب انصاف فراہم کرنے والے اداروں کو دباؤ میں لا کر اس وقت کے لوگ غلط فیصلے کر دیں, بے گناہ لوگوں کو بلی چڑھا دیں اور گناہگار لوگوں کو کلین چٹ دے دیں, 62-63 پر پورا اترتے, ان کو یہ کہہ دیں آپ صادق اور امین ہیں, تو اس کے بعد بھی اگر آپ مجھ سے یہ سوال کریں گے کہ وہ مجرم ہیں, وہ سزا یافتہ ہیں, وہ کیا قانون کو بھائی قانون کو فیس انہوں نے کیا, انہوں نے سزا کو فیس کیا, انہوں نے جیل کو قبول کیا. جب آپ نے بے گناہ ہوتے ہوئے ان کو سزا دے دی, تو یہ بات مسلم لیگ کا ہر بچہ, بوڑھا, بزرگ, ماں, بہن, بیٹی, یہاں تک کہ دیگر جماعتوں کے لوگ جو کبھی ہمارے مخالف ہوتے ہیں, کبھی ہمارے ساتھ ہمدردی کر رہے ہوتے ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں, چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ وہ بستر مرگ پر شخص اپنی شریک حیات کو چھوڑ کر بیٹی کا ہاتھ تھام کر جیل آ گیا. تو اس کو بھی آج اگر یہ سوال پوچھا جائے, یا اس کی جماعت سے یہ سوال پوچھا جائے کہ نواز شریف کیا قانون کا سامنا کریں گے, تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے قانون کا سامنا کرنا. ہم تو بے گناہ. دیکھیں, میرا تو سوال میاں صاحب اس وجہ سے تھا کہ یہ ایشوز ہیں, تو کیا اس حوالے سے میرا تو سوال یہ تھا کہ کیا اس حوالے سے تیاری آپ لوگوں کی ہو گئی ہے, آپ کی جو لیگل ٹیم ہے؟ دیکھیں, نواز شریف پچھلے 35 سال سے تیاری میں رہتے ہیں, اور جس راستے کے وہ مسافر ہیں یا جو ان کی منزل ہے اس میں تیار رہنا پڑتا ہے. اور نواز شریف نے ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ وہ ہر چیز کو فیس کرنے کے لیے ہم وقت تیار رہتے ہیں. یہ جو ہے نا کہ 20 سال کسی نے سٹرگل کی, 20 سال کی سٹرگل لوگوں کی بھی ہے, اور نواز شریف کا 35 سال کا سیاسی سفر بھی سب کے سامنے ہے. اچھا میاں صاحب, یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا معاملات ہوئے ہیں, یہ کیوں دونوں طرف سے جو ہے وہ بیانات آ رہے ہیں؟ دیکھیں رحمان اظہر صاحب, ایک ارینجمنٹ تھا وہ 16 ماہ والا, اس کی بھی ایک ہسٹری ہے کہ اگر جو میں بات پہلے کر رہا تھا شروع میں کہ نواز شریف کا ایک فلسفہ ہے, مگر اس فلسفے میں کہیں یہ نہیں تھا کہ عدم اعتماد کیا جائے, اس میں کہیں نہیں تھا ایکسٹینشن دی جائے, اس میں کہیں نہیں لکھا تھا, نہ سوچ تھی کہ آپ ایسے لوگوں کے خلاف یا خود کو اس طرح بلی چڑھا دیں کہ لوگ آپ کے فلسفے سے پیچھے ہٹنا شروع ہو جائیں یا آپ پہ اعتماد کرنا چھوڑ دیں. مگر وہ بہت بڑا
جو ایک خودکشی ہم نے کی تھی سیاسی، آج 9-10 مئی کے بعد وہ چیزیں سامنے قوم کے آنا شروع ہو رہی ہیں، یا اداروں میں بیٹھے لوگوں کو سامنا ان چیزوں کا کرنا پڑ رہا ہے کہ اگر وہ قربانی تمام پولیٹیکل فورسز نہ دیتی تو جنہوں نے 2017 میں یہ منصوبہ بندی کی تھی ملک کو ڈبونے کی، عالمی قوتوں کا اعلی کار بن کے خدا نہ خواستہ اس ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہوتا اگر 16 ماہ کی قربانی ہم لوگ نہ دیتے۔